بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلى آلی سیدنا محمد بیعدد کل حضرت میں آتا الف الف مرتین آج کا میرا موضوع ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عدب ہے یا اللہ کا حکم ہے کہ کبوتر گمبت خزرہ پہ نہیں جاتے یہ میرا آج کا موضوع ہے کہ کبوتر جو ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گمبت پر نہیں جاتے یہ ادب ہے یا اللہ کا حکم دو تصاویر میں آپ کو ابھی دو تصاویر دکھا رہا ہوں ایک گمبت ہے کی اور چند فلوق پر موجود ایک مسجد کا گمبت ہے غور کریں گے یہ آج آج کی تصویر آج بھی آپ کھول لیں مدینہ مسجد کا چینل کھول لیں اس میں یہ دونوں بار بار دکھایا جاتا ہے اور اس میں آپ نظر آئے گا کہ گمبت خزرہ پہ کبوتر نظر نہیں آئیں گے بلکہ پوری مسجد میں کبوتر نظر نہیں آئیں گے لیکن اس مسجد کے گمبت پہ کبوتر نظر آئیں گے اور بے حصام نظر آئیں گے اس گنبت کیا کوئی یہ کیا کیا ہے یا کوئی معاملی نظارہ ہے بلکہ غیر معمولی نظارہ ہے اس نظارے کو کس سے تعبیر کریں گے ہم اس کو معجزہ نہیں کہیں گے بلکہ اس کو معوزہ ہی معجزہ ہی کہیں گے یہ وہ معزہ ہے جو صدیوں سے جاری ہے یعنی صدیوں سے یہ موضع جاری ہے لوگوں کو احساس نہیں ہے کہ مسجد خضرہ پہ کبوتر نہیں ہوتے اور چند فلان پہ مسجد پہ اس کے گت پہ کبوتری کبوتر ہی ہوتے ہیں یہ صدیوں سے جاری ہے گنبت خضرہ پہ کبوتر جانے کی اجازت نہیں ہے یا کبوتر جانتے ہیں کہ وہاں کائنات کی سب سے بڑی ہستی آرام فرما رہی ہے جن کے سامنے اونچی آواز میں بات کرنے پر بھی اعمال ختم ہو جاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے سب سے عزیز ہستی اور حبیب ہیں وہاں نہیں جاتے ہیں کہیں اللہ کے حبیب ڈسٹرب یعنی بے حرام نہ ہو جائے یا حبیب اللہ کا احترام اور ادب لازمی ہے تبھی تو کبوتر وہاں نہیں جاتے یہ کیسا احترام ہے جو پرندے کر رہے ہیں اور یہ کیا پیغام دے رہے ہیں کہ خدا کے واسے شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچانو ان کا احترام ادب کرو یہ احترام اور ادب کرنے کی جگہ ہے یہ کوئی عام ہستی نہیں ہے بلکہ اللہ کے حبیب اور خاص ہستی ہے دو حدیثوں پر نظر ڈالیں صرف دو حدیثیں بیان کر رہا ہوں بے حساب حدیثیں موجود ہیں لیکن دو حدیثیں بتا رہا ہوں کہ جس سے پتہ لگے گا کہ کتنی مقدس احترام اور ادب والی جگہ ہے یہ مشکات شریف ہے دیکھیے مشکات شریف ہے دل سوم اس کو کافی فکر مانتے ہیں اس کے لئے اور اس کا نمبر اس کا پیج نمبر ہے سو میں پیج نمبر ہے اس کا ٹو نائن تھری یہ دیکھیں ٹو نائن تھری ٹو نائن تھری اس کے اندر بیان کرتے ہیں حیدب حضرت جناب نبی ابن وحب نے کہا کہ کاب حضرت عائشہ رضی تعالیٰ کی خدمت میں آئے سب نے رسول اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کیا تو جناب قاب رضی اللہ فرمانے لگے کوئی دن یعنی کوئی دن بھی ایسا نہیں جہاں ستر ہزار فرشتے اترتے ہیں حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر پر شریف کو گھیر لیتے ہیں اپنے پر بچھا دیتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر دروش شریف پڑھتے ہیں حتیٰ کہ جب شام پاتے ہیں تو وہ چڑھ جاتے ہیں ان کی مثل اترتے ہیں وہ بھی اسی طرح کرتے ہیں حتیٰ تک کہ جب حضور زمین حضور جب زمین کھلے گی تو حضور ستر ہزار فرشتوں میں نکلیں گے وہ حضور کو پہنچائیں گے یہ مشکل شریف کی حدیث ہے جس سوم کے اندر یہ حدیث میں نے بیان کی ہے اس کو آپ غور سے آپ دیکھیے اس حدیث کے اندر کیا ہوتا ہے وہاں پہ ستر ہزار فرشتے صبح آتے ہیں ستر ہزار فرشتے رات کو آتے ہیں اس حدیث سے مبارک سے معلوم ہوتا ہے کہ یہاں ستر ہزار فرشتے ہر وقت درود درالسلام کی محفل سجائے ہوتے ہیں اب درود درسلام کی محفل ہو رہی ہے وہاں پہ سارا وقت پر بچھا دیتے ہیں وہاں پہ روزہ کے سے کھیل لیتے ہیں اور ستر ہزار فرشتے درود پڑھتے رہتے ہیں درود درالسلام کی محفل سجاتے ہیں درود دورالسلام کی محفل سجانا بھی وہ بھی جماعت کے ساتھ یعنی آپ لوگ کہتے ہیں نا کہ آپ درود اکٹھا کر کے مل کے کیوں پڑھتے ہیں سلام اکٹھا کیوں پڑھتے ہیں تو اس کی کوئی وہ دکھائیں تو یہ فرشتوں کی سنت ہے اور یہ وہاں پہ روزانہ ہو رہا ہے روزانہ ہو رہا ہے اور صبح رات سارا وقت ہوتا رہتا ہے چوبیس گھنٹے کوئی ایسی جگہ بتا دے جہاں ایسا عمل ہو رہا ہے کوئی ایسی جگہ نہیں ہے دنیا کی جہاں پہ ستر ہزار فرشتے اترتے ہوں اور ستر ہزارات کو اترتے ہوں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے تو یہ, یہ کتنی مقدس جگہ ہو جاتی ہے جب ستر ہزار فرشتے آ رہے ہیں اور ہمارے پیارے نبی سسم کی قبر ہمواروں کو گھیر لیتے ہیں تو وہ مقام کتنی مقدس اور بڑا احترام والی جگہ پہ ہے دوسری جو میری وفا اس کے بعد دوسری ایک اور ہے مسکات شریف ہے جل دوم ہے یہ دیکھیے جلدوم مسکات شریف جل دوم اس میں پیج نمبر ہے سیونٹی فور یہ دیکھیں پیج نمبر سیونٹی فور ہے پیج نمبر سیونٹی فور دیکھ پیج نمبر سیونٹی فور اور اس کی حدیث میں اسی میں سے پڑھ کے سناتا ہوں حضرت ابن عمر رضی اللہ طال سے روایت ہے کہ جو میری وفات کے بعد حج کرے اور میری قبر کی زیارت کرے وہ اسی طرح ہوگا میری زندگی میری زیارت کی کسی امپورٹنٹ <todic> حدیث ہے یقین مانو میں نے بہت ساری کتابوں میں یہ حدیث پڑھی ہے میں مسکات شریف اس لیے لے کر آیا ہوں کہ مسکات شریف کو سب مانتے ہیں اس حدیث مبارک سے معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روزہ کی زیارت ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ ولیہ وسلم کی زیارت ہے ان دو احادیث جو بیان کی گئی ایسی بے شمار حدیث موجود ہے ان حدیث سے معلوم ہوتا ہے کتنی مقدس جگہ ہے جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری قبر کی زیارت ویسے ہی ہے میری زیارت ہے جیسے زندگی میں میری زیارت کی ہے اگر کوئی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وَََََََََََ وسلم کی ایمان کے حالت میں زیارت کرتا ہے تو وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہلاتا ہے پھر اس حدیث کے مطابق جیسے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میری قبر کی زیارت کی تو میری زیارت کی تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مارے صحیح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے صحابی نہیں صحابی والا رتبہ تو ملا ہوگا بالکل ملا ہوگا پہلی حدیث میں جلیل قادر صحابی فرماتے ہیں کہ ستر ہزار فرشتے صبح آتے ہیں اور ستر ہزار فرشتے شام کو آتے ہیں تو کیا کام کرتے ہیں وہ درود و السلام کی محفل منعقد کرتے ہیں یعنی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود السلام کے تحفے بھیج رہے ہوتے پھر بتائیں کتنی مقدس مقام ہے کہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہا کا کہ پرندہ بھی نہیں آتے اور پھر وہ لوگ کتنے بدقسمت ہے تو عمرہ تو کر لیتے ہیں لیکن روزہ رسول پر حاضر نہیں ہوتے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمارے پیارے آقا نبی وسلم کی شان پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے ہمیں ان کے راستے پہ چلا دن بہتر انعام ہوا ان کے رس بچاؤ جن پہ تیرا ہوا اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعالی و سیدنا علیہ سعید محمدین بےدِ کل حضرت میں آطالف مارکہ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراں سبسکرائب کیجیے ساتھ ہی آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں اللہ حافظ